अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात के दूसरे दौर की तस्दीक कर दी। उन्होंने अपने ट्रुथ फॉर सोशल यानी जो उनका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उन पर उन्होंने अपना बयान देते हुए ये कहा कि कल उनके जो नुमाइंदे हैं वो पहुंच जाएंगे और ईरान के साथ मुज़ाकरात होंगे। साथ ही उनका ये भी कहना था कि जो वो डील ऑफ़र कर रहे हैं वो मुनासिब भी है और अच्छी भी है और ईरान को चाहिए कि इस डील को कबूल करे, वगरना ना करने की सूरत में अमरीकी सदर का कहना है कि वो काम जो कि साबका 47 सुदूर यानी 47 अमरीकी सुदूर ना कर सके वो करना उनके लिए एजाज़ होगा और वो ईरान में हर पावर प्लांट और ब्रिजेस को तबाह कर देंगे। और किसी भी सूरत उन्होंने कहा कि अब वो एक नरम जो रवैया है वो इख्तियार करने को राज़ी नहीं है। उनके इस बयान से कबल हमने देखा कि आज सुबह से ही जुड़वां शहरों यानी रावलपिंडी और इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। गो कि पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से किसी किस्म का बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया गया, लेकिन इन सिक्योरिटी इंतजामात को देख कर ये अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि आने वाले 1-2 दिन के अंदर इन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड एक्सपेक्टेड है। अब तो इसकी तस्दीक भी हो चुकी है। इससे कबल आपने देखा कि ईरानी पार्लियामेंट के जो स्पीकर हैं उनकी जानिब से ये कहा गया है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कुछ अहम उमूर पर इख्तलाफात मौजूद हैं, ताहम मुज़ाकरात में पेश हुई है। ईरानी सदर का ये कहना था कि ईरान किसी मुल्क पर हमला करने का ख्वाह नहीं, अलबत्ता अपने मुल्क के दिफा का इख्तियार रखता है। अब देखना यह है कि अमरीकी सदर की इस स्टेटमेंट के बाद जिसमें उन्होंने आबनाए हुर्मुज़ का भी जिक्र किया और कहा कि इसकी बंदिश से ईरान को नुकसान हो रहा है, अमरीका को किसी सूरत नुकसान नहीं हो रहा। क्या मुज़ाकरात का जो दूसरा दौर होने को है इसमें अब ब्रेक थ्रू होना लाजिम है और ब्रेक डाउन की गुंजाइश नहीं? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं साबिक फॉरेन मिनिस्टर शमशाद अहमद साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शमशाद साहब, एक ऐसे मौके पर जब बड़े नाजुक हालात हों, जंगबंदी है लेकिन साथ साथ कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, एक राउंड ऑफ टॉक हो चुका है, दूसरे के हवाले से मुस्तकिल ये कहा जा रहा है कि चंद अहम उमूर पर इख्तलाफात मौजूद हैं। ऐसे में सदर ट्रंप के इस बयान को जिसका मैंने जिक्र किया, जिसमें वो कहते हैं इट्स लाइक मोर और लेस टेक इट और लीव इट, यानी उसके बाद उन्होंने धमकी भी दी है, क्या समझा जाए कि इन मुज़ाकरात के अब फेलियर का कोई चांस नहीं है? देखिए, ट्रंप की किसी भी बात को संजीदगी से नहीं लिया जा सकता और बिलखसूस ईरानियन तो अब उसको अच्छी तरह समझ गए हैं, क्योंकि उन्होंने सब अमेरिकन प्रेसिडेंट्स को देखा है और ज़्यादातर जितने भी सदूर रहे हैं अमेरिका के, उन्होंने हमेशा ईरान की रिस्पेक्ट की है। हत्ता कि रेवोल्यूशन के बाद अमेरिका उनका सबसे बड़ा मुखालिफ था, लेकिन अमेरिका के प्रेसिडेंट्स ने कभी भी ईरान को, सिवाय प्रेसिडेंट कार्टर के जिसने एक मिलिट्री एक्शन लिया था अपने हॉस्टेजेस छुड़ाने के लिए और उसमें बुरी तरह नाकामी हुई थी उसकी, तो उसके बाद से किसी भी प्रेसिडेंट की हिम्मत नहीं हुई कि ईरान के साथ कोई भी ज्यादती करे। और हमेशा अपना जिस तरह इंटरनेशनल लेवल पर किसी भी मुल्क की रिस्पेक्ट की जाती है, बल्कि मुझे याद है एक स्टेज पे हमारे मिसाल थे तालिबान के साथ और ईरान की जो उनके भी मिसाल थे, लेकिन उन्होंने एक स्टेज पे अमेरिका के साथ मिलकर इकट्ठे हो गए थे तालिबान के साथ। उनकी पॉलिसी एक थी, हमारी पॉलिसी एक थी। तो ये पोजीशन आ सकती है जब इनके मफादात इकट्ठे हो जाते हैं। तो मुझे वो 6+2 का ग्रुप था, उसमें ईरान अमेरिका के साथ था और बाकी खित्ते की वो थी। लेकिन आज मसला चूंकि अब ईरान और अमेरिका की जंग का है, तो मैं कहूँगा कि जो पहला राउंड था असूलन तो ये जो डील है ये उसी के बाद साइन हो जाना चाहिए था। और लेकिन बात ये है कि वो जो वाइस प्रेसिडेंट था JD वैंस, उसको मैंडेट नहीं था ट्रंप की जानब से, तो वो जाहिर है कि गैर साइन किए चला गया। और फिर ये बात तंगल बना के जितनी कहानियां डालता है ये डोनाल्ड ट्रंप, वो सब मुबालगा आराई है, गलत बातें हैं और इसमें टिप्पणियां लगाता है, धमकियां देता है और साथ कहता है हमने ये डील कर लेना है इससे। तो अब जब ये डिटरमिन्ड है डील करने के लिए, उसकी वजह है, सही, उसकी वजह ये है
کہ یہ جنگ ہار چکا ہے. اور یہ میں نے ابھی جنگ جب 28 فروری کو اس نے شروع کی تھی اس کے 5 دن بعد میں نے کہہ دیا تھا کہ ایران جنگ جیت گیا ہے. اور وہ وجہ سے کہ ایران کی وہ جو ریزیلینس ہے وہ ڈٹرمنیشن ہے وہ کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے, وہ عمل کرتے ہیں. اور میں نے ایران میں 8 سال گزار کے ان کو دیکھا ہے. ایران تاریخی سیویلائزیشنل ریاست ہے 7000 سال پرانی, اور ان کا جو ماضی ہوتا ہے وہ آج کا حال ہوتا ہے. یعنی یہ خیال رکھیے کبھی بھی کسی امپائر نے آ کر اس کو ریموو کرنے کی کوشش نہیں کی ایران کی تہذیب کو یا ایران کی ریاست کو. حتیٰ کہ جب میں ایک چھوٹی سی بات بتانا چاہتا ہوں, الیگزینڈر گریٹ آیا تھا یہاں 326 عیسوی میں قبل از مسیح, اور اس کو ایران کی جو سلطنت تھی جو امپائر تھی وہاں یہاں کا سسٹم اتنا اچھا لگا تھا, ہی ڈیسائیڈڈ کہ میں یہی زندگی گزار دوں گا. جب آپ سنیے کہ وہ گریک سیویلائزیشن چھوڑ کے اس کو ایران کے امپائر, وہ خیر اس کو جانا پڑا, وہ چلا گیا. تو میں آج یہ کہتا ہوں کہ جو کچھ ہے اب چونکہ بیچ میں پڑ گئے ہیں آفیشیل لیول پر, ٹیکنیکل لیول پر کافی بات ہو چکی ہے. ہمارے فیلڈ مارشل ایران میں جا کے کافی کچھ چیزیں سدھار گئے ہیں, پرائم منسٹر نے بھی جا کے 2-3 خلیج کی ریاستوں سے بات چیت کر لی ہے. تو اصولاً تو یہ ڈیل سائن کر دینا چاہیے اس سیکٹر. اچھا لیکن جیسے آپ کہہ رہے ہیں میں چاہوں گی کہ انور اقبال صاحب کو بھی اس میں ہم واشنگٹن سے شامل گفتگو کریں. اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو کم بیک ٹو یو شمشاد صاحب. انور اقبال صاحب جو سینئر صحافی اور تجزیہ نگار ہیں, بے حد شکریہ. انور اقبال صاحب کیا چانسز ہیں, جیسے شمشاد صاحب کہہ رہے ہیں کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے دھمکیاں دینا, تڑیاں لگانا, یہ تو ہم دیکھتے ہی آئے ہیں تھرو ہز سوشل میڈیا پلیٹ فارم, بٹ ایکچولی امریکہ چاہتا ہے کہ اس مرتبہ ایران کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل ہو جائے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے گزشتہ روز سے یہ خبریں اور اسرائیل کی جانب سے تو بڑی آ رہی تھیں کہ امریکہ شاید ایک بڑے حملے کی جو ہے وہ تیاری بھی کر رہا ہے, کیا ملٹری پاتھ پر جانے کا چانس موجود ہے ابھی بھی؟ جی سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ. دیکھیں میں شمشاد صاحب کی بہت ساری باتوں سے اگری کرتا ہوں, لیکن میں تو آپ کو وہی بتاؤں گا جو واشنگٹن میں جو موڈ ہے, جو یہاں میڈیا میں آ رہا ہے, جو یہاں کی جو تھنک ٹینکس میں جو گفتگو ہو رہی ہے, اچھا اس میں یہ بات تو سارے ہی کہتے ہیں کہ امریکہ اپنے ٹارگٹس حاصل نہیں کر سکا اس لیے کہ ان کو خود پتہ بھی نہیں تھا کہ ٹارگٹس کیا ہیں. اور یہ جو ان کی انٹیلیجنس کمیونٹی تھی, 12 ایجنسیز تھیں, ان کی رپورٹ مشترکہ رپورٹ میں بھی یہ کہا گیا تھا, جس کو تلسی گیبرٹ جو ان کی ہیڈ انٹیلیجنس کی, انہوں نے بھی کہا تھا کانگریس میں بھی باہر بھی کہ ہم نے تو یہی کہا تھا ان کو صدر ٹرمپ کو کہ ایئر اسٹرائک سے رجیم چینج نہیں ہوتی, اور وہ ایک ایسا مقصد لے کے گئے جو حاصل ہو ہی نہیں سکتا تھا. رہی بات کہ امریکہ کی ملٹری مائٹ ابھی بھی اپنی جگہ انٹیکٹ ہے, اور امریکہ کی جو اکنامک اسٹرینتھ ہے وہ بھی ابھی موجود ہے. تیسری چیز ہم اگنور کر دیتے ہیں وہ یہ کہ ایران میں بہت تباہی ہوئی ہے, لیکن سب چیزوں کے باوجود جو واشنگٹن میں یا امریکہ میں, اس دوران مجھے ذرا واشنگٹن سے باہر اوہایو پینسلوینیا وغیرہ جانے کا بھی موقع ملا, 3-4 ریاستوں میں کچھ کام ایسے تھے, تو اس میں نے یہ دیکھا کہ جنگ کو نہیں چاہتا. اور وہ اس لیے نہیں کہ امریکی ڈر گئے ہیں یا خوفزدہ ہیں, بلکہ جنگ شروع ہونے سے پہلے سے اس کے خلاف تھے. وہ کہتے تھے ہماری جنگ ہی نہیں ہے, ہمارا کیا تعلق ہے ایران, یعنی عام امریکنز کی بات کر رہا ہوں. آپ گفتگو کریں تو مثلا ہمارے گھر آیا ایک کار ٹو کرنے والا, اس نے کہا آئرن, I can't even pronounce that name, why would I go and fight there. یہ عوام کا ہے کہ یہ ہمارا کیا تعلق ہے, ہم کیوں لڑیں ان کے لیے, چاہے وہ بتاتا اس نے یہ کہا کہ پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا, اس نے کہا ہماری طرف سے وہ رہے یا کل سمندر میں دھس جائیں, ہمیں کیا ایران سے, ہم کیوں لڑے جا کے وہاں. تو یہ ان پاپولر وار ہے یہاں. رہی بات کہ توقع تھنک ٹینک وغیرہ میں مثلا بروکنگز کی رپورٹ ہے, مثلا CFR کونسل آن فارن ریلیشنز ہے, سب یہ کہہ رہے ہیں کہ اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں گی لیکن سمجھوتا ضرور ہو جائے گا, اس لیے کہ بقول ان کے دونوں طرف ڈیزائر موجود ہے. امریکہ یہ جنگ لڑنا نہیں چاہتا, بہت ان پاپولر وار ہے, اور سیاسی طور پہ صدر ٹرمپ کو بہت نقصان پہنچے گا, اور امریکہ کی ساکھ کو بین الاقوامی طور پہ نقصان پہنچے گا. اور بقول ان تھنک ٹینکس کے
ایران میں اتنی تباہی ہو گئی ہے کہ اس تباہی سے بھی نپٹنے میں ایران کو 10-20 سال چاہیے، تو ایران بھی مزید جنگ نہیں چاہے گا. یہ یہاں جو ہے اوکے، اوپینین ہے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.